अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों एवरीबडी डिस्कस अबाउट सना यूसुफ मर्डर केस, लेकिन मैं ये डिस्कस नहीं करूँगा, इस बहस में नहीं पढ़ूँगा कि सना यूसुफ कौन थी, उसको कैसे कत्ल किया, किसने कत्ल किया, क्यों कत्ल किया, कैसे उसके घर तक पहुँचे। ये जो है ना मेरे पॉइंट ऑफ डिस्कशन नहीं है। मैं जो डिस्कस करूँगा केस के मेरिट्स पे करूँगा और कौन सी ऐसी पॉइंट्स हैं जो इस केस को कमज़ोर कर देती हैं और कौन सी ऐसी पॉइंट्स हैं अगर उनको प्रॉपर मद्देनज़र रखा जाए एट एवरी स्टेज ऑफ द केस तो इस बंदे की कन्विक्शन होगी। द वेरी फर्स्ट थिंग इज़ द फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। जो पहला इंफॉर्मेशन रिपोर्ट है एफ़आईआर में जो मकतूला है उसकी वालदा की जो वालदा है उसकी मुद्दत में ये एफ़आईआर लॉन्च हुई है। उसमें ये कहा जा रहा है उस एफ़आईआर में कि मैं और मेरी नंद चशमदीद गवाह हैं इस रिपोर्ट। द वेरी सेकंड थिंग जो बहुत इम्पोर्टेंट है और इस केस को बहुत मजबूत बनाता है, उस एफ़आईआर में हुलिया और डिस्क्रिप्शन का ज़िक्र है, दरमियाना कद फ़लान कपड़े पहने हुए हैं, इस तरह लड़का, जो कि इस केस को मजबूत बनाता है। हर एक एफ़आईआर जो नामालूम के ख़िलाफ़ दर्ज हो उसमें अगर हुलिया और डिस्क्रिप्शन ना बयान हुआ हो बंदे की, तो बाद में उसकी आईडी परेड भी हो, दूसरी चीज़ें उसके ख़िलाफ़ भी हों, अगर हुलिया और डिस्क्रिप्शन नहीं है तो वो केस कमज़ोर हो जाता है। एट द एंड बंदे को जो है ज़मानत मिल जाती है या वो बरी हो जाता है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ये है कि एट एवरी प्लेस, चाहे सोशल मीडिया हो, प्रिंट मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या कोई भी दूसरे ज़राए अबलाग, जिसमें ये बात बार बार दोहराई जाती है कि एट द टाइम ऑफ अकरेंस, वक़ूअ के वक्त जो मुद्दई मुकदमा है वो घर में मौजूद ही नहीं थी, वो घर से बाहर गई हुई थी। लेकिन एफ़आईआर में फ़र्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट में मकतूला की वालदा जो मुद्दई है वो कह रही है कि मैं और मेरी नंद घर में मौजूद थी। ये इस केस को कमज़ोर कैसे कर देता है? हमारे यहाँ एक प्रिंसिपल है जुडिशल, हमारे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में, कि प्रेस क्लिपिंग या कोई भी ऐसी वीडियो हो, न्यूज़ हो या न्यूज़पेपर हो जिसकी प्रेस क्लिपिंग हो, उसमें ये कोई फैक्ट आ जाए, वो रेलिवेंट हो टू द फैक्ट इन इशू, तो वो क्रूशल बन जाता है। तो यहाँ पे जो सहाफ़ियों की जो मुख्तलिफ़ रिपोर्ट्स हैं, जो अखबार के तराशे हैं और दूसरे इंटरव्यूज़ वग़ैरह, ये उस चीज़ को हाईलाइट करती हैं कि मुद्दई मुकदमा जो एफ़आईआर में है वो अपने आप को चशमदीद गवाह कह रही है, लेकिन इन वीडियोस में, इन न्यूज़पेपर्स में, एवरीवेयर वो घर में मौजूद नहीं थी। तो ये एक रेलिवेंट फैक्ट है अंडर आर्टिकल 22। ये हियर से एविडेंस है, ये एक एक्सेप्शन है। अगर प्रेस क्लिपिंग हो, कोई और ऐसी चीज़ें हों जो इस फैक्ट को हाईलाइट कर रहे हो कि जो एफ़आईआर में एक बंदा मौके पे मौजूद नहीं है, लेकिन वो एफ़आईआर में बज़ाहिर तौर पर ये इस स्टोरी को नेगेट कर रही हैं जो एफ़आईआर की स्टोरी है। दूसरी जो आईडी परेड, द वेरी इम्पोर्टेंट थिंग, आईडी परेड क्या होता है? आईडी परेड, शनाख्त परेड, कानून शहादत में एक प्रिंसिपल है, ये एक कोराबरेटिव पीस ऑफ एविडेंस है। इन केस अगर मुलजिम अननोन हो, तो अगर
ملزم پکڑا جائے. ایف آئی آر میں بندہ نامعلوم ہے, ہی از ناٹ نون ٹو دا کمپلیننٹ, تو یا کسی بھی گواہ وہ اس بندے کا نام نہیں جانتا, تو اس صورت میں اس ان نون کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے آئی ڈی پریٹ دیا گیا ہے کہ ان کیس کوئی اس طرح مشتبہ شخص گرفتار ہو جائے تو پھر پولیس اس بندے کو عدالت میں مفل فیس کے ساتھ عدالت میں پیش کرتی ہے تاکہ اس کو کوئی نہ دیکھے, کوئی گواہ اس کو نہ دیکھے, اور اس کو عدالت سے شناخت پریٹ کے لیے جیل بھیجتے ہیں. جیل میں پھر جج کی موجودگی میں اس کی شناخت پریٹ ہوتی ہے. 10 بندوں کے درمیان اس بندے کو کھڑا کیا جاتا ہے. پھر جو گواہ ہیں, جو مدعی ہے یا دوسرے گواہ ہیں اس مقدمے کے, ان کو بلایا جاتا ہے. پھر ایک ایک کر کے ان کو اس 10 بندوں میں آئیڈینٹیفائی کرنا ہوتا ہے کہ یار آپ کے گھر میں جو گھسا تھا یہ وہی بندہ ہے جو میری بیٹی کو یا گولی ماری یا میرے گھر میں گھسا. تو اگر آپ آئیڈینٹیفائی کر دیتے ہیں تو یہ آپ کی کورابریٹیو پیس آف ایویڈنس بن جاتی ہے. لیکن ایٹ دی سیم پوائنٹ جب اس ملزم کا سوشل میڈیا میں, الیکٹرانک میڈیا میں اگر اس کی تصویر کو اس طرح ڈسیمینیٹ کیا جائے, پھیلایا جائے, اس وقت اس آئیڈینٹیفیکیشن پریٹ کی جو وقت ہے وہ کم ہو جاتی ہے, وہ ایون یوز لیس ہو جاتا ہے. یہ ایک خاص ایویڈنس ہوتی ہے جہاں پہ بندہ ان نون ہو. اگر آپ اس ان نون پرسن کو لا پرووائڈ کرتا ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے آئی ڈی پریٹ کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ بندے کو مفل فیس میں جو ہے عدالت میں پیش کیا جائے, مفل فیس میں اس کو جیل بھیج دیا جائے, اور اس کو تب تک اس سے کسی بندے کو بھی ملنے نہیں دیا جائے جب تک اس کی آئی ڈی پریٹ ختم نہ ہو, آئی ڈی پریٹ پراپر کنڈکٹ نہ ہو. تو ہمارے اس کیس میں, ثنا یوسف کے کیس میں, اس بندے کی جو تصویریں جو ہیں سوشل میڈیا میں, الیکٹرانک میڈیا میں ہر جگہ ڈسیمینیٹ ہو رہی ہیں, تو اس سے آئی ڈی پریٹ کی وقت کم ہو جاتی ہے. اس میں کوئی شک نہیں, بہت سارے ایسے فیکٹس ہوں گے جو کنیکٹ کرتے ہیں ملزم کو اس اکرنس کے ساتھ, بٹ ایٹ دی سیم ٹائم یہ کرمنل جسٹس سسٹم کا ایک اصول ہے کہ اگر عدالت کو 100 بندوں کو بری کرنا پڑے تو عدالت کو 100 بندے بری کرنا چاہیے, لیکن ایک بے گناہ کو سزا نہ ہو. دس از دا پرنسپل. یہاں پہ ایک تو ایف آئی آر میں جو ہے نا جو مدعی مقدمہ ہے وہ اپنے آپ کو چشمدید گواہ کہہ رہے, دوسری طرح جو میڈیا میں اس میڈیا نے غرق کر دیا, اور پولیس آئی جی صاحب نے تو پریس کانفرنس تک کر دیا کہ ہم نے موٹیو بھی دریافت کر دیا کہ یہ ہے وہ موٹیو. دس از دا کیس آف ریجیکشن اینڈ اگین ریجیکشن. خدا کا خوف کرو یار, اس طرح پروسیکیوشن بیہیو کرے گا, اس طرح میڈیا بیہیو کرے گی, اس طرح ارریسپانسبل میڈیا, تو اس کیس کی اس طرح انصاف کیسے مہیا کیا جا سکتا ہے, اس طرح انصاف کیسے ہو سکتا ہے؟ کل کو پھر یہی لوگ بیٹھ کے کہیں گے عدالتوں سے انصاف نہیں مل رہا. ایک بلائنڈ مرڈر ہے جہاں پہ یہ شواہد ہیں جو اس ملزم کو امپلیکیٹ کر رہے ہیں, اس کی کنوکشن کو یقینی بنا رہے ہیں, لیکن آپ انہی ایویڈنس کو اگر آپ شیک کریں گے, آئی ڈی پریٹ کو آپ خراب کریں گے, اسی طرح آپ جو ہے نا کمپلیننٹ نے جو پہلے مجھے نہیں پتا اس کو کس نے مشورہ دیا کہ بھئی آپ جو ہیں
کمپلیننٹ بنے اس کے والدہ کو، اس کو نند کو، یا والدہ کمپلیننٹ بنتا لیکن اپنے آپ کو چشمدید گواہ نہ بناتی؟ کس نے اس کو یہ مشورہ دیا؟ بہرحال بات یہ ہے کہ اگر ابھی بن چکا ہے تو پھر بات یہ بھی ہے کہ ابھی جو میڈیا والے ہیں، جو چاہتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ انصاف ہو، تو وہ اس چیز کو ایوائڈ کریں، اور ان کے جو گھر والے ہیں، جو بھی ان کے کونسل ہیں، ان کے لیے مشورہ ہے ان کو پراپر گائیڈ کریں. جو اس نے ایف آئی آر میں اسٹوری بیان کی، اسی طرح دا سیم اسٹوری شوڈ بی ریپروڈیوسڈ ان دیئر جو ہے اسٹیٹمنٹ ہے بیفور دا پولیس، اینڈ دیئر آفٹر ان کی جو ایگزامینیشن ان چیف، اینڈ دیئر آفٹر ان ایگزامینیشن ان کراس. سو آج کے لیے اتنا ہی. امید کرتا ہوں انصاف ہوگا، لیکن انصاف کے تقاضے اگر آپ پورے کریں گے تو انصاف ضرور ہوگا. لیکن فی الحال ہمارے معاشرے میں انصاف کے تقاضے پورے ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے. دیٹس آل. تھینک یو.